سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فور جوائنگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کا شارٹ کلپ گیت کی فرمائش ہے جی گیت کے بول ہیں ہمیں تو لوٹ لیا مل کے سن والوں نے یہ گیت کے بول ہیں تو میں کوشش کروں گا شارٹ کلپ میں یہ گیت آپ کو سنانے کی اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت بھی آپ کو پسند آئے گا شکریہ سنیں جی آج کا گیت ہمیں تو لوٹ لیا